مجھے سمٹمس فیل ہو رہے ہیں اور مجھ سے کنٹیجنس ہے اور میں مجھے لگ سکتا ہے دوسروں کو, تو پھر مجھے اوائڈ کرنا چاہیے, ٹھیک ہے نا. پھر مجھے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ تعلیم بھی تو کچھ سکھاتی ہے نا, شعور بھی تو سکھاتا ہے. آپ کا فرم بلیو ہونا چاہیے اللہ پہ, لیکن اگر آپ کو سمٹمس آنا شروع ہو گئے تو یو ہیو ٹو اسٹے ایٹ ہوم, نماز آپ گھر پہ پڑھ لیں, کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں. موت اگر پیچھے پڑی ہو ایسی, یہ تو کوئی مطلب حل نہیں ہے نا کہ بھائی باغ یا پارک بند کریں, کچھ بھی نہیں ہے جی. ابھی موسم کھل گیا ہے, دھوپ مطلب لگ رہا ہے بھائی نا, تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا.